Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum you all and peace upon humanity. My name is Dr. Moiz Jamshed and I welcome you all to my channel. Aaj meri janib se pyar, mohabbat aur aqeedat bhara ye naya Islami saal 1441 Hijri tamam meri family ko mubarak ho. Aap jo bhi hain, aap jahan bhi hain, aap sab meri family hain. Al-Mujam al-Ausat ki hadith number 6241 mein Imam Tibrani ne Rasool Akram sallallahu taala alaihi wasallam se naye saal mein dakhil hone ki ye dua naqal farmayi hai. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان ترجمة اے اللہ اس سال میں ہمیں امن ایمان سلامتی اپنی رضا اور شیطان سے بچا کر داخل فرما آمین آج کے دن اللہ تعالیٰ سے ہمیں یہ خصوصی دعا بھی کرنی چاہیے کہ اے پاک پروردگار فلسطین میں بستے والے 4.8 ملین نہتے مسلمان کشمیر میں مظالم سہتے 12 ملین مسلمان میانمار میں بے گھر ہونے والے 7 لاکھ روہنگیا مسلمان چائنا میں زندگی کے لیے جنگ کرتے ہوئے 2 ملین ییگر مسلمان اور نہ صرف یہ بلکہ عراق شام لیبیا اور یمن میں بسنے والے تمام مسلمانوں کی جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرما اور ان تمام مسلمانوں کو ان مظالم سے چھٹکارا نصیب فرما آمین اسی کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجئے گا میری چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا کامنٹ سیکشن میں اپنے آرا سے ضرور آگاہ کیجئے گا اور آپ کی اس نیو اسلامک ایئر میں کیا ریزولوشنز ہیں وہ بھی اپنے کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور اس سے آگاہ کیجئے گا This is me, Dr. Moiz Jamshed, signing off. Assalamu alaikum, you all, and peace upon humanity.